محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ایک اور سوال آیا ہے وہ سوال یہ ہے کہ علم دین کن سے حاصل کیا جائے اس کا جواب یہ ہے کہ علم دین ان لوگوں سے حاصل کیا جائے جن کے پاس دین کا علم ہو جو علماء ہیں جو اس میدان کے ماہر ہیں اور جنہوں نے اپنی زندگی کا حصہ علم کے حصول میں گزارا ہے اور جو معروف علماء ہیں جن کا منحج صحیح ہے سلف صالحین کے نہج پر چلنے والے ہیں جنہیں واضح لفظوں میں اگر یہ کہیں کہ جو اہل حدیث اور سلفی علماء ہیں ایسے ہی لوگوں سے علم حاصل کرنا چاہیے کیونکہ اللہ رب العالمین کا دین ہے اور دین اگر ایسے لوگوں سے حاصل کریں گے جن کا منحج صحیح نہیں ہے تو ظاہر بات ہے انسان پھر اسی منحج کو اپنا لے گا جو اس آدمی کا منحج ہے جس سے اس نے علم حاصل کیا ہے اور یہی صحابہ کا تابعین کا تبع تابعین کا منحج ہمیشہ سے رہا ہے کہ وہ علم انہی لوگوں سے حاصل کرتے تھے جو معروف ہوتے تھے عقیدے اور منحج جن کا صحیح ہوتا تھا سلف صالحین کے نہج پر جو چلنے والے ہوتے تھے انہیں سے وہ علم حاصل کیا کرتے تھے اس زمانے کی بات ہے جب ایک عالم دوسرے شہر جاتا تھا تو لوگ اس سے پوچھتے تھے کہ تم فلاں شہر سے آئے ہو اس شہر کے تم کن علماء کو جانتے ہو اگر ان علماء کا نام لیتا جو سلف صالحین کے نہج پر ہوتے تھے تو لوگ ان سے علم حاصل کرتے تھے اور اگر ان کا نام نہ لیتا تو لوگ ان سے دوری اختیار کرتے تھے اس لیے باقاعدہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مقدمے کے اندر امام ابن باجہ رحمۃ اللہ علیہ نے اور اس طریقے سے امام دارمی نے اپنے کتاب سنن دارمی کے مقدمے میں لمبی لمبی بحثیں کی ہیں اور اس طریقے سے اس بات کے تعلق سے دلائل باقاعدہ احادیث نقل کیے ہیں کہ جن کا منحج صحیح نہ ہو جو اہل بدعت ہوں ان سے انسان کو دور رہنا چاہیے ان سے انسان کو علم حاصل نہیں کرنا چاہیے تو یہ ظاہر بات ہے اور یہاں ایک بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے انسان کا نسب ہوتا ہے ایسے ہی دین اور علم کا بھی نسب ہوتا ہے علم کا بھی نسب ہوتا ہے جیسے آدمی اپنے خاندان سے پہچانا جاتا ہے ایسے ایک عالم اپنے علمی نسب سے پہچانا جاتا ہے اس کے اساتذہ کون ہیں شاگرد کون ہیں کس مدرسے سے اس نے پڑھا ہے کون کون سی کتابیں پڑھی ہیں کن علماء نے اس کا تذکیہ کیا ہے کس مدرسے کی اس کے پاس شہادہ اور سرٹیفکیٹ موجود ہے تو یہ بھی ایک پہچان ہوا کرتی ہے جیسے آدمی کے خاندان سے اس کی پہچان ہوتی ہے ٹھیک اسی طریقے سے ایک آدمی کا علمی نسب بھی ہوتا ہے اور جس کا کوئی نسب نہ ہو اس کی مثال ایسی ہے جو روڈ پر پڑا ہوا شخص ہو جس کا کوئی خاندان نہ ہو ایسے ہی جو جس کے اساتذہ معروف نہ ہو اس نے کہاں سے علم حاصل کیا ہے اور اس طریقے سے کن سے پڑھا ہے تو ایسے لوگوں سے اگر انسان مجہول شخص ہے جس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہے ایسے لوگوں سے علم کا انسان حاصل کرے گا تو ظاہر بات ہے خود گمراہ ہوگا اور دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا آج افسوس کی بات ہے کہ لوگ انٹرنیٹ سے پڑھ کر کے اور جو سوشل میڈیا ہے اس پر پڑھ کر کے اور کچھ تقریریں سن کر کے ایک دو کتاب پڑھ کر کے لوگ عالم بن جاتے ہیں لوگوں کو دعوت دیتے ہیں اور اس طریقے سے باقاعدہ اپنی ڈوڈوگی بجاتے ہیں اور لوگوں کو اپنی طرف بلاتے ہیں میرے بھائیو ایسا کرنا قطعاً جائز نہیں ہے یہ اللہ کا دین ہے اور اللہ کا دین کتاب و سنت کے اندر محفوظ ہے لہذا کتاب و سنت کا جس کے پاس علم ہوگا سلف صالحین کے نہج پر سمجھنے والا ہوگا اور جس نے علم حاصل کیا ہوگا اسی آدمی سے علم حاصل کیا جائے گا نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں کہ دنیا کے اندر کوئی ایسا شخص ہوا ہو جو انٹرنیٹ کے ذریعے سے اس نے وہ ڈاکٹر بن گیا ہو یا انٹرنیٹ پر پڑھ کر کے وہ انجینئر بن گیا ہو یا اس طریقے سے اور کوئی یعنی اس نے کوئی فن حاصل کر لیا ہو اگر ایسا ہو جائے تو پھر سارے کالجز کو ساری یونیورسٹیوں کو انسان کو بند کر دینا چاہیے تو اس طریقے سے انسان جو انٹرنیٹ پر پڑھ کر کے جا کر کے اپنے آپ کو عالم کہتا ہے اور اس طریقے سے وہ لوگوں کو دعوت دیتا ہے تو ایسے لوگوں کے فتنے سے ایک انسان کو بچنے کی ضرورت ہے کیونکہ ایسے لوگوں کے پاس قرآن و سنت کی سمجھ نہیں ہوتی ہے میں ایک مثال دے کر کے آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اس دور کے بہت بڑے عالم ہیں علامہ شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ انہوں نے ایک درس کے اندر بات بیان کی اور ان کی کتاب بھی آ گئی اس موضوع پر ان کے سارے دروس کو جمع کر دیا گیا ہے اس کے اندر انہوں نے بیان کیا ہے کہ ایک آدمی بخاری کا مطالعہ کر رہا تھا
اور اس کے سامنے سے ایک حدیث گزری, اور حدیث یہ تھی کہ الحبۃ السودا دواء من کل داء. یہ حدیث تھی کہ جو کلونجی ہے, کالا زیرہ ہے, وہ ہر بیماری کی دوا ہے. اب اس نے جو یہ حدیث پڑھی تو الحبۃ السودا کے بجائے اس نے الحیۃ السودا پڑھا, کالا صاف. حبہ معنی دانا ہوتا ہے, سودا کے معنی کالا, تو اس نے الحبۃ السودا کے بجائے الحیۃ السودا پڑھا. صرف ایک حرف کا ایک نقطے کا اضافہ کر دیا, وہ باہر گیا اور کالا صاف ڈھونڈا, اسے مارا, مار کر کے کھا لیا, خود مر گیا. تو یہ انجام ہوگا اس شخص کا جو کتاب و سنت کو خود اپنی طرف سے سمجھنا چاہے گا. جو علماء سے نہیں حاصل کرے گا تو وہ آدمی خود گمراہ ہوگا, کیونکہ ہم محتاج ہیں علماء کے کتاب و سنت کا علم حاصل کرنے کے لیے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو پڑھ کر کے جبریل امین کو سنایا, جبریل امین نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سنایا, اور ان سے علم حاصل کیا. صحابہ ایک دوسرے سے علم حاصل کرتے تھے. لہذا یہ جو کڑی اور چین ہے, اور وہ اس لیے ہے تاکہ ہم یعنی انسان صحیح طریقے سے کتاب و سنت کو سمجھ سکے. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم علماء کے سامنے دانوی طلب مشتہ کریں اور ان سے علم حاصل کریں, اور اس طریقے سے, کیونکہ وہی کتاب و سنت کے شناور ہیں, وہی کتاب و سنت کے جاننے والے ہیں, اور اپنی زندگی کا ایک لمبی مدت وہ کتاب و سنت کا علم حاصل کرنے میں گزارے ہیں. لہذا جو انسان خود پڑھنا چاہے گا وہ خود گمراہ ہوگا, دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا, کیونکہ انسان صرف اپنی عقل کے مطابق قرآن و حدیث کو نہیں سمجھ سکتا ہے. اس کے لیے باقاعدہ علماء سے علم حاصل کرنا ضروری ہے. تو یہ بہت اہم چیز ہے کہ ہم علماء سے علم حاصل کریں, کیونکہ وہی انبیاء کے وارث ہوتے ہیں, لہذا انہیں سے ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم علماء کی قدر کریں, ان کا ادب احترام کریں, اور اس طریقے سے ہم ان کے ذریعے سے ان کا علم حاصل کریں. جیسے دنیاوی چیزیں ہوتی ہیں کہ ایک انسان اگر ڈاکٹر بننا ہے تو وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, وہاں علم حاصل کرتا ہے. ایک انسان انجینئر بننا چاہتا ہے تو جو اس کے کالجز ہوتے ہیں وہاں جاتا, وہاں پڑھتا ہے, ان سے علم حاصل کرتا. ٹھیک وہی چیز اس کا دین کا بھی ہے, جو دین کے علماء انہیں سے ہمیں علم حاصل کرنا ہے. اور اگر کسی اور سے علم حاصل کریں گے, انجینئر سے, ڈاکٹر سے, سائنسداں سے, اور اس طریقے سے اور کسی نیتا سے اور لوگوں سے, تو ظاہر بات انسان خود گمراہ ہوگا اور دوسروں کو بھی گمراہ کرے گا. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح سمت عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رسول اللہ.